الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے جو خالق ہے مالک ہے عالم کل ہے ہر چیز پر قادر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے درود و سلام سرور انبیاء کے لیے جو رحمت للعالمین اور خاتم النبیین ہیں صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم اسلام دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے مکمل رہنمائی دینے والا دین ہے اس کی چیدہ چیدہ اور اہم تعلیمات ان پر بات ہو رہی ہے ان خطبات میں اور آج انشاءاللہ بات کریں گے اسلام کے درس اخوت کی کہ اس نے انسانوں کو بالعموم اور مسلمانوں کو خاص طور پہ بالخصوص بھائی چارے کی تعلیم دی آپس میں اخوت اور بھائی چارے کے جذبے کے ساتھ رہنے کا سبق دیا یہ اسلام کی اہم تعلیمات میں سے ایک تعلیم ہے جس کی تاکید وحی ربانی نے اس آیت میں کی جو ابھی میں نے پڑھی تھی کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی ساری انسانیت اولاد ہے ایک آدم اور ایک حوا کی اور اس لحاظ سے سب آپس میں بھائی ہیں فرمایا کہ قبیلوں کی خاندانوں کی تقسیم یہ باہمی تعارف کے لیے ہے پہچان کے لیے ہے کہ فلاں کس قبیلے کا ہے اس کی پہچان کے لیے یہ تقسیم ہے ورنہ کسی قبیلے کو یا کسی ذات کو یا کسی برادری کو دوسری پر فوقیت حاصل نہیں ہے فوقیت کا ایک ہی معیار ہے تقوی جو زیادہ متقی ہے وہ اللہ کے زیادہ قریب ہے اور اس کی زیادہ عزت ہے یہ ساری نسل انسانی کے لیے یہ بات کہی اور خاص طور پہ مسلمانوں کے لیے مومنوں کے لیے فرمایا کہ انما المؤمنون اخوہ مومن تو بس آپس میں بھائی بھائی بقول حالی یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا سب اللہ کے بندے اور اس کے پیدا کیے ہوئے انسان ہیں اور اس لحاظ سے برابر ہیں یا جیسے اقبال نے کہا یہی مقصود فطرت ہے یہی رمز مسلمانی اخوت کی جہانگیری محبت کی فراوانی اخوت بھائی چارہ اور اس نے یہ بھی کہا کہ مسلمان کے لہو میں ہے سلیقہ دل نوازی کا مسلمان کے خون میں یہ بات رچی ہوئی ہے کہ وہ دوسرے انسان اور دوسرے مسلمان کی عزت کرے تکریم کرے اور محبت کرے
اسلام کے آنے سے پہلے یہ کیفیت نہیں تھی دنیا میں اور خاص طور پہ عرب میں، دشمنیاں تھیں، جنگیں تھیں، لڑائیاں تھیں، فسادات تھے، ایک دوسرے سے نفرتیں تھیں، جیسا کہ اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں کنتم شفاء افرت من النار فانقذکم منها، ان نفرتوں کی وجہ سے، ان لڑائیوں کی وجہ سے، ان دوریوں کی وجہ سے تم ہلاکت کے کنارے تک پہنچ چکے تھے، ہلاکت کے گڑے پر کھڑے تھے، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے تم کو ہلاکت کے اس گڑے سے نکالا، بچایا، ہٹایا اور فرمایا کہ فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، اس کا فضل ہوا، اس کا کرم ہوا، اس کی نعمت ہے یہ کہ تم ان دشمنی کی بجائے آپس میں بھائی بن گئے۔ یہ تعلیم جو اخوت اور ساتھ مساوات کی دی، یہ زبانی تعلیم نہیں تھی، اس کا عملی نقشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا کر دنیا کے سامنے پیش کیا، خاص طور پہ ہجرت مدینہ کے بعد جو لٹے پٹے مہاجر آئے تھے مکے سے، گھر بار چھوڑ کے، مال اموال چھوڑ کے، بعض صورتوں میں بیوی بچے چھوڑ کے، ان کو انصار مدینہ کے باشندوں کا بھائی بنایا آپ، ایک ایک فرد الفرد کو لے کر تم اس کے بھائی ہو، تم اس کے بھائی ہو، تم اس کے بھائی ہو، عمومی طور پر بھی اخوت اور پھر انفرادی طور پہ مقرر کر دیا کہ یہ تیرا بھائی ہے، یہ تیرا بھائی ہے، اور انہوں نے واقعتاً انہیں سگے بھائیوں سے زیادہ مقام دیا، عزت دی، اکرام کیا، اپنے جانوں مالوں باغوں کھیتوں میں ان کو شریک کیا، برابر کی شرکت، بغیر کسی انویسٹمنٹ کے، بغیر کسی مال لگانے کے، ان کو اپنے ہر شے میں شریک کیا۔ سعد ابن ربیع اور عبد الرحمن بن عوف کا واقعہ کئی دفعہ آپ نے سنا ہے، لیکن وہ اس قابل ہے کہ اس کو یہاں ذکر کیا جائے۔ سعد بن ربیع نے جب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنا کہ تم نے عبد الرحمن بن عوف کو اپنا بھائی سمجھنا ہے، بھائی بنا کے رکھنا ہے، تو انہوں نے اپنے گھر میں، اپنے مال میں، اپنے کاروبار میں ان کو شریک کیا۔ یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں خود کاروباری اور بزنس مین ہوں، مجھے بازار کی راہ دکھاؤ، میں خود تجارت کروں گا اور اپنا مال کماؤں، لیکن ایک عجیب پیشکش بھی کی سعد بن ربیع نے، انصاری نے، اپنے مہاجر بھائی کو۔ اس نے کہا کہ لی امراتان فانظر اعجبہما الیک، میری دو بیویاں ہیں، آپ ان میں سے ایک کو چن لیں، جو پسند ہے اس کو چن لیں، اطلقہا، میں اسے طلاق دوں گا، آپ اس سے شادی کریں۔ انہوں نے کی یا نہیں کی یہ الگ بات ہے، لیکن یہ ان کی پیشکش تھی اور یہ ان کا بھائی چارے کا جذبہ تھا۔ اسی طرح ایک واقعہ ہوا عہد رسالت میں، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بلال حبشی انسان تھے، کسی بات پہ جھگڑا تکرار ہو گئی اور غصے میں ابو ذر نے ان کو یبن السودا کہہ کے پکار دیا، وہ حبشن کے بیٹے، وہ کالی کلوٹی عورت کے بیٹے، اس طرح کے الفاظ، جن سے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف پہنچی، انہوں نے شکایت کی۔ آپ نے ابو ذر کو بلا کے ڈانٹا اور یہ الفاظ فرمایا کہ انک امرون فی کا جاہلیہ، تمہارے اندر سے ابھی جاہلیت کی بدبو نہیں گئی، پورا اسلام تمہارے دل میں نہیں آیا، اسی لیے تم نے اس کو اس طرح پکارا ہے۔ ابو ذر نے معذرت کی اور عجیب طریقے سے معذرت کی، انہوں نے زمین پہ لیٹ کے بلال کو کہا کہ میرے خوبصورت سرخ و سفید چہرے کو
جس کے ضمن میں نے تمہیں یہ الفاظ کہے اسے اپنے کالے کلوٹے بھدے پاؤں سے روندو مسلو تاکہ میرے اندر سے غرور اور تکبر نکلے۔ اس طرح جو چھوٹے موٹے رخنے ہوتے تھے اخوت میں ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوری طور پہ نکالتے تھے اور ان کا علاج کرتے تھے۔ ایک مجلس میں امیر اور چیدہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے مدینہ کے اندر، مہاجر اور انصار ملے جلے، انہی میں موجود تھے غریب اور پسماندہ طبقے سے رکھنے والے سابق غلام جیسے حضرت بلال ہیں، صہیب ہیں، اس طرح کے لوگ بھی وہاں تشریف فرما تھے۔ ایک منافق قیس نامی نے ان کو دیکھ کے کہا کہ ان کی کیا حیثیت ہے کہ وہ ہماری مجلس میں بیٹھے، یہ تو اس قابل نہیں ہے کہ ہم بڑے لوگوں کی مجلس میں یہ بیٹھے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس منافق کو گریبان سے پکڑ کے کھینچ کے لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ یہ اس طرح ان الفاظ اور اس طریقے سے ہمارے درمیان دوریاں پیدا کرنا چاہتا ہے، رخنا پیدا کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا جس میں آپ کے الفاظ تھے، آپ نے فرمایا ایها الناس ان الرب واحد والاب واحد، لوگو تمہارا رب بھی ایک ہے، تمہارا باپ آدم بھی ایک ہے، پھر تفریق کیسی، پھر چھوٹے بڑے کا فرق کیا، پھر یہ کہ یہ غلام تھا اور میں کبھی غلام نہیں رہا، یا یہ پردیسی حبشہ سے آیا ہوا اور یہ صہیب روم سے آیا ہوا اور ہم یہاں کے رہنے والے اور مکہ کے باسی، یہ فرق میں مٹانے کے لیے آیا ہوں، ختم کرنے کے لیے آیا ہوں۔ ظفر علی خان ہمارے قومی شاعر نے کہا تھا کہ چڑھا کر رنگ اسلامی نہ رکھا فرق کچھ باقی حبش کے تیرہ فاموں اور ترکی کے حسینوں میں۔ تیرہ فام کالے رنگ کا آدمی، حبش سے آنے والا کالے رنگ کا اور ترکی کا حسین، ان کو برابر کر دیا اور ان کے درمیان کوئی فرق نہیں رکھا۔ اسی درس اخوت کا، اسی تعلیم کا، اسی بھائی چارے کی تعلیم کا یہ اثر تھا کہ دنیا نے دیکھا کہ وقت کا باجبروت حکمران عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، وہ محو سفر ہیں شام کی طرف، ایک خادم ساتھ ہے، ایک سواری ہے، سواری کو آرام دینے کے لیے اس پر باری باری سوار ہوتے ہیں، ایک پیدل چلتا ہے، دوسرا اس پر بیٹھتا ہے، پھر کچھ فاصلے کے بعد آپس میں بدل لیتے ہیں۔ بیت المقدس کے قریب پہنچے تو خادم کی باری تھی، اس نے کہا کہ اب تو اچھا نہیں لگتا کہ آپ شہر میں داخل ہوں اور پیدل چل رہے ہیں اور میں سواری پر بیٹھا ہوں۔ فرمایا کہ نہیں، باری تمہاری ہے، تم ہی بیٹھو۔ یہ نظارہ بھی چشم عالم نے دیکھا۔ مثالیں بہت ہیں مگر ان میں ہمارے لیے سبق کیا ہے؟ بھائی چارہ وہ قوت ہے، اخوت وہ قوت ہے جس سے قوموں کے اندر یکجہدی پیدا ہوتی ہے، رخنے، شگاف، دوریاں مٹتی ہیں، ختم ہوتی ہیں، ایک قوم صحیح معنوں میں قوم بنتی ہے درس اخوت کو اپنانے سے، اس پر عمل کرنے سے، اور پھر وہ کامیابیوں کی منزلیں طے کرتی ہے۔ شاہ مصر پریشان تھا کہ باوجود زیادہ تعداد کے، باوجود اچھے ہتھیاروں کے، زیادہ ہتھیاروں کے، باوجود زیادہ سواریوں کے، میدان جنگ میں ہم ناکام ہیں، مسلمان کامیاب ہیں، کمی کے باوجود، ہر طرح کی کمی کے باوجود کامیاب ہیں، کیا وجہ؟ اس نے جاسوسی مشن بھیجے، مسلمانوں کے صفوں میں جاؤ اور خاموشی سے جائزہ لو کہ ان کے راز کیا ہے، ان کی کامیابی، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کی نقل و حرکت، ان کا دن رات، اس کا خاموشی سے ملاحظہ کرو اور مجھے آ کے بتاؤ۔
کہ تم نے کیا نتیجہ اخذ کیا ہے. آ کے جو انہوں نے رپورٹ دی وہ کیا تھی کہ امیرہم کانہ واحد منہم, ان کا جو امیر ہے اس کا کوئی الگ شان و شوکت نہیں ہے, وہ انہی کے اندر کا ایک بندہ, ایک عام بندہ دکھائی دیتا ہے جب ان میں بیٹھتا ہے, بیٹھتا اٹھتا ہے تو اسی طرح جس طرح باقی ہے. لا یعرف رفیعہم من بذیہم, بڑے چھوٹے کی تمیز نہیں ہے ان کے اندر, امیر غریب کی تمیز نہیں ہے ان کے اندر. ولا السید من العبد, پتہ نہیں چلتا کہ یہ غلام ہے یا آقا ہے, کیونکہ سب کے ساتھ بھائی چارے کا, اخوت کا, مساوات کا سلوک ہے. انہوں نے کہا کہ یہی ان کی قوت کا راز ہے, یہی ان کی کامیابی کا راز ہے کہ وہ آپس میں ایک ہیں, کوئی رکھنے نہیں ہے, کوئی شگاف نہیں ہے, کوئی فرق نہیں ہے, اور ایک دوسرے کے دست و بازو بن کے وہ میدان میں اترتے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی سے نوازتا ہے. یہ سبق اگر ہم نے یاد رکھا ہوتا اسلام کی بعض دوسری تعلیمات کی طرح اسے بھلا نہ دیا ہوتا تو آج مسلمان, امت مسلمہ اس زوال کا, اس کمزوری کا, اس بے بسی کا شکار نہ ہوتے. آج فلسطین میں, غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, اگر سارے مسلمان درس اخوت کو یاد کریں, اس کو اپنائیں کہ وہ ہمارے ہی بہن بھائی ہیں, ہمارے ہی بچے ہیں جن پر یہ گزر رہی ہے, تو پھر ان کے دفاع کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے پہ, اپنی کمزوریوں کے باوجود کچھ نہ کچھ کرنے پہ یقیناً وہ آمادہ ہوں گے. جب انہیں صحیح معنوں میں اپنے بھائی سمجھیں, زبانی کہہ دینا کہ ٹھیک ہے جی وہ بھی مسلمان بھائی ہیں, وہ کافی نہیں. دل سے جب سمجھے کہ واقعی ہمارے بہن بھائی ہیں, تو پھر کس طرح ان کی, ان تکلیفوں کو, مصائب کو برداشت کیا جا سکتا ہے. اگر یہ سبق ہمیں یاد ہوتا تو مشرقی پاکستان ہم سے جدا نہ ہوتا, ان کو بھائی سمجھتے. شروع میں حکمرانوں نے ان سے نفرت کی, ان کو دوسرے درجے کا شہری سمجھا کہ یہ پستہ قد, چھوٹے قد کے کالے رنگ کے بنگالی, یہ کیا ہے, ان کی کیا اہمیت. حالانکہ تعداد کے لحاظ سے ان کی اکثریت, ان کو وہ اہمیت نہیں دی گئی جس کے وہ مستحق تھے. یہ درس اخوت یاد ہوتا تو مشرقی پاکستان کے دریائے پدما میگنا وہ مسلمان کے خون سے رنگین نہ ہوتے, وہاں لاشیں نہ گرتی, وہاں عصمتیں نہ لٹتی. یہ سب اس درس اخوت کو فراموش کرنے کے, بھول جانے کے نتائج تھے جو ہم نے پاکستان میں بھی بھگتے اور پوری دنیا میں بھگت رہے. اور یہ نہیں کہ مسلمان ہی اس درس اخوت کے اور بھائی چارے کے سبق کے محتاج ہیں, غیر مسلم دنیا وہ بھی اس اہم اور ضروری سبق کی محتاج ہے. امریکہ میں جو تہذیب کا علمبردار ہے اور تمدن کا ٹھیکیدار ہے, ایک عرصہ دراز تک, ماضی قریب تک, اور اب بھی کالوں کے ساتھ, حبشیوں کے ساتھ جو سلوک ہوتا رہا اور ہو رہا ہے, دوسرے درجے کے اب بھی وہ شہری ہیں بڑی حد تک, بہت سے حقوق مل جانے کے باوجود بھی. اور وہ کون لوگ ہیں جنہیں زبردستی پکڑ کے افریقہ سے زبردستی غلام بنا کے پکڑ کے لایا گیا, جہازوں میں بھر کے لایا گیا. شروع سے پکڑے جانے کے بعد سے کوئی ان کی عزت نہیں تھی, مقام نہیں تھا, کیئر نہیں تھی, پرواہ نہیں تھی. بیمار ہیں تو علاج نہیں, بھوکے ہیں تو روٹی نہیں, بہت سے تو راستے میں مر جاتے, سمندر میں پھینک دیے جاتے, اور واپس آ کے جانوروں کی طرح ان سے کام لیا جاتا. ایک امریکی مصنف کی کتاب ہے انڈیپینڈنس آف بلیکس, اس میں اس نے واقعات لکھے ہیں
کہ کس طرح کا سلوک ان کے ساتھ ہوتا تھا. ٹرین میں سفر کرنا ہے, کالوں کے لیے الگ ڈبے, گوروں کے لیے الگ ڈبے. گوروں کے ڈبے میں وہ بیٹھ ہی نہیں سکتے, گوروں کے ہوٹلوں میں ریسٹورنٹس میں نہیں آ سکتے. الگ اپنے بنائیں ہوٹل اور وہاں جائیں اور کھائیں یا رہیں جو مرضی کریں, لیکن گوروں کے ساتھ بیٹھ بھی نہیں سکتے, نہ ٹرین میں, نہ بسوں میں, نہ سکولوں میں, نہ بازاروں میں, نہ مارکیٹوں, کہیں بھی نہیں. الگ سکول ہیں, گوروں کے سکول میں داخلہ بھی نہیں ملتا. عرصہ دراز تک ان کے ساتھ یہ ہوتا رہا. دوسری طرف روس بڑی طاقت تھی, بڑا ملک تھا, اس میں بھی امتیاز, فرق, کشمکش امیر غریب کے درمیان. امیر کو غریب کا ہمدرد بنانے کی بجائے اور غریب کو امیر کا دست و بازو بنانے کی بجائے ان کے درمیان امتیاز, کشمکش پیدا کی گئی. غریب کو امیر سے لڑایا گیا, امیر کو غریب سے لڑایا گیا, اور وجہ وہی کہ ان کو ادنا سمجھا جاتا, کمزور طبقوں کو, غریبوں کو. جب ان کو اٹھایا گیا تو غلط طریقے سے اٹھایا گیا, آپس میں لڑانے کے لیے ان کو اٹھایا گیا. ان سے ہمدردی کی گئی تو امیروں سے لڑانے کے لیے کی گئی. اس طرح معاشرہ بھی تباہ ہوا, اس کی اخلاقیات بھی تباہ ہوئی. میں پھر اب واپس آتا ہوں, یہ آج جو مسائل امت مسلمہ کو درپیش ہیں, کشمیر کا مسئلہ ہو یا القدس کا مسئلہ ہو, افغانستان کا مسئلہ جو رہا ہے اور رہا ہے وہ ہو, یہ مسلمانوں کے اگر مشترک مسائل سمجھے جاتے صحیح معنوں میں, اس کو ان کو سمجھا جاتا کہ یہ مشترکہ مسائل, اور مشترکہ پلیٹ فارم سے ان کا حل سوچنا چاہیے, کرنا چاہیے, تو اب تک یہ مسائل بڑی حد تک یا پوری طرح حل ہو چکے ہوتے. لیکن وہی اخوت اور بھائی چارے کے جذبے کی کمی, جس کی وجہ سے زبان سے ہم لاکھ کے کہ فلسطین کا مسئلہ سارے عالم اسلام کا مسئلہ ہے, لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو ہم اور دنیا اسے ایک عرب مسئلے سے زیادہ نہیں جانتی. اور اب عرب مسئلہ بھی نہیں, عرب بھی اس کو ایک مقامی فلسطینی یا غزہ کا مسئلہ سمجھتے, اپنا مسئلہ نہیں سمجھتے. اپنا مسئلہ تو تب سمجھیں جب درس و اخوت یاد ہو, بھائی چارے کا سبق یاد ہو, پھر سمجھے کہ واقعی جو ان پر گزر رہی ہے وہ یہ سمجھے کہ یہ ہم پر گزر رہی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے, اور اس کی وجہ یہی. تو اخوت کا جو یہ درس ہے بھائی چارے کا, اس کی وجہ سے یہ بات ہے کہ پیغمبر انسانیت کے دین میں امیروں کا چرچ الگ اور غریبوں کا چرچ یا مسجد الگ نہیں ہے. گوروں کا گورستان اور کالوں کا قبرستان الگ الگ نہیں ہے, ڈبے الگ نہیں ہیں, سکول الگ نہیں ہیں, ہوٹل الگ نہیں ہیں, کبھی نہیں رہے اسلام کی تاریخ میں. زوال کے دور میں بھی اس طرح کے امتیاز مسلمانوں نے اپنے اندر نہیں آنے دیے, اور یہ اعجاز اسی اخوت کی تعلیم کا ہے جو اسلام نے ہمیں دیا, اور اسی اخوت سے پھر مساوات پیدا ہوتی ہے, جس پر پھر کبھی انشاءاللہ بات کریں گے کہ جب سب بھائی ہیں تو پھر نسل کی وجہ سے, وطن کی فرق کی وجہ سے, ملک کے فرق کی وجہ سے, یا کسی بھی وجہ سے, یا رنگ کی وجہ سے, یا زبان کی وجہ سے, وہ ایک دوسرے کو الگ نہیں سمجھتے, ایک ہیں اور ایک ہی بن کے رہتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے اور بہت بڑی, بہت اہم تعلیم ہے اسلام کی, جس پر ابتدائی زمانے میں صرف نہیں بلکہ بعد میں بھی صدیوں تک عمل ہوتا رہا, اور مسلمانوں نے عملی طور پہ دنیا کو دکھایا کہ وہ ایک ہیں اور بھائی ہیں, اور ان میں نسلی, قومی, زبانی کسی طرح کا
اختلاف نہیں ہے، تفاوت نہیں ہے، کشمکش نہیں ہے، تناؤ نہیں ہے ایک دوسرے کے ساتھ. یہ تعلیمات اسلام کی ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کو زندہ کیا جائے، تازہ کیا جائے، اپنے دل و دماغ میں، اپنے عمل میں ان کو جگہ دی جائے. اور یہی راستہ ہے دنیا اور آخرت کی کامیابی کا، سرفرازی کا اور عزت کا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.